ننگے ہو کے کون سی عبادت ہوتی ہے؟ ننگا ہونا خود ایک عیب ہے، کسی بھی دین نے کوئی کام ایسا آپ کے لیے نہیں رکھا جس میں آپ کو ننگا ہونا پڑے۔ دین ننگ چھپاتا ہے، ننگا نہیں کرتا انسان کو۔ کوئی عبادت، ہاں وہ حج ہو، وہ زیارت ہو، وہ عزاداری ہو، وہ مجلس ہو، کوئی دینی فریضہ، کوئی دینی ذمہ داری، مثلا آپ نے جہاد کرنا ہے، ننگے ہو کے جہاد کریں۔ آپ نے نماز پڑھنی ہے، نعوذ باللہ، ننگے ہو کے نماز پڑھیں۔ حج کرنا ہے، ننگے ہو کے نماز پڑھیں، حج کریں۔ ننگا ہونا کہاں سے نکل آیا بیچ میں سے؟ یہ جاہلیت کی سنت تھی جو حضرت عبد المطلب نے ختم کی، پابندی لگائی اس کے اوپر۔ اور وہ مانتے تھے حضرت عبد المطلب کی بات۔ آج رہبر مسلمین مسلمانوں کو، متدینین کو کوئی بات بتاتے ہیں، وہ نہیں مانتے، وہ جاہلی تھے۔ حضرت عبد المطلب ان کے لیڈر تھے، وہ اس کی بات مانتے تھے، پابندی لگا دی کہ خبردار کوئی ننگا ہو کے یہ کام نہیں کرے گا، اور رک گیا وہ کام۔ اور دین نے بھی اس کے اوپر پابندی لگائی کہ خبردار حاج میں کوئی ننگا نہیں ہوگا۔ ننگا ہونا ایک بے شرمی ہے، اور چونکہ یہ بے شرمی عمومی ہو گئی ہے، لہذا کسی کو دیکھ کر کوئی احساس نہیں ہوتا۔ نہ ہو عزیزان، گھر کے اندر اپنی اولاد کے سامنے ننگے نہ ہو، نہ ہو ننگے، بچوں کے سامنے ننگے نہ ہو۔ یہ گرمی لگتی ہے، سب اتار دیتے ہو، بچے بھی گھر میں ہیں، بیٹیاں گھر میں ہیں، بیٹے گھر میں، یہیں سے بے حیائی گھر کے اندر متعارف کروا رہے ہو۔ باپ ننگا ہو رہا ہے، ماں نامناسب لباس پہن رہی ہے، تو بچہ بے حیا ہی ہونا ہے پھر اسے، یہ کہاں سے پردہ سیکھے گا؟ حیا سیکھو، حیا۔ لباس اللہ تعالیٰ نے انسان کے جو نعمتیں قرآن میں گنوائی ہیں ان میں لباس ہے، کپڑے نا، لباس۔ کپڑا اور چیز ہے، لباس اور چیز ہے۔ لباس جو بدن کو ڈھانپے اس کو لباس کہتے ہیں۔ اب بعض اوقات کپڑے ہوتے ہیں لیکن بدن کو ڈھانپتے نہیں ہیں، جیسے ٹائٹ لباس ہے، ٹائٹ کپڑے ہیں، میں لباس نہ کہوں۔ عربی اصطلاح کے مطابق ہم کپڑوں کو بھی لباس کہتے ہیں، لباس کو بھی کپڑے کہہ دیتے ہیں، اردو میں فرق نہیں کرتے، عربی میں فرق ہے۔ عربی میں اگر کسی نے ایسے کپڑے پہنے ہوئے ہیں جس سے بدن نظر آ رہا ہے تو یہ لباس نہیں ہے، کپڑے ہیں، باریک پہن لیتے ہیں نا عورتیں مرد، یہ کپڑے ہیں، یہ لباس نہیں ہے آپ نے۔ اور اگر ٹائٹ، اتنا ٹائٹ پہنے، کسا ہوا پورے بدن کے اوپر جیسے جراب کی طرح، بالکل اندام جس نے، اور اگر انسان نے کوئی کپڑے نہ پہنے ہو تو بدن اتنا نمایاں نہیں ہوتا، لیکن ٹائٹ کپڑے پہن لے تو اور زیادہ نمایاں ہو جاتا ہے، برملا ہو جاتا ہے۔ وہ یہ مایوب ہے، یہ بھی بے حیائی ہے۔ لباس پہنو، لباس جو آپ کی جلد بھی چھپا لے اور جو آپ کے بدن کے نشیب و فراز بھی ڈھانپ لے، مرد بھی اور عورت بھی، اس کو لباس کہتے ہیں۔ یہ لباس نہیں پہنتے تھے عبادت کے وقت، کعبے میں، گھر میں پہنتے تھے، کعبے میں آتے تھے اتار دیتے تھے۔ یہ کیسے متعارف ہو گیا ننگا ہونا؟ عزاداری کے اندر ننگا ہونا کہاں سے شروع ہو گیا؟ یہ کس نے ڈال دیا؟ شرم و حیا کے خاندان کی عزاداری ہوتی ہے، عصمت و طہارت کے خاندان کی عزاداری ہوتی ہے، عفت و حیا کے خاندان کی عزاداری ہوتی ہے۔ بیویوں کی ایک طرف سے، بعض لوگ ایسے ہیں، لکھنؤ کے مومنین ایسے ہیں، بعض یو پی کے، کہ وہ بیبیوں کے نام کی نیاز جب پکاتے ہیں تو اس میں بھی مرد کو گھسنے نہیں دیتے۔ مثلا بیبی کی زیارت پکڑے، میں نے خود دیکھا ایک مومن کو زار و قطار روتے ہوئے، تو میں یہ سمجھا کہ جس طرح ایام سوگ ہیں اور تو یہ اس کے اوپر کیفیت طاری ہے، لیکن وہ مسلسل روتے جا رہے تھے اور غیر معمولی انداز سے روتے جا رہے تھے۔ تو پھر میں نے پوچھا ان سے کہ بھائی کوئی خاص وجہ ہے آپ رو رہے ہیں؟ تو پھر وہ فریاد کرنے لگے کہ مولانا زمانہ دیکھو کیسے ہو گیا، کیا ہو گیا۔ آخر رو رو کے پھر بتایا انہوں نے کہ میں کیوں رو رہا ہوں۔ کہا کہ ہم نے ادھر بی بی کی نیاز پکانا شروع کی ہے، کناتیں لگائی ہیں، شامیانے لگائی ہیں، اور یہ مرد بیچ میں سے گزرے ہیں۔ بی بی کے نیاز سے جو مرد گھسنے، مرد نہ جائے، اس بی بی کا نام لے کر، اس کا نوحہ پڑھ کے، اس کا مرثیہ پڑھ کے، کپڑے اتار کے،
वहां नहीं ये एहसास होता। ये तो वो अजीम नाम है कि ये नाम आते ही इंसान, आप देखें ना ये खवातीन बेहिजाब व बदहिजाब खवातीन उमूमन जब किसी मजार मस्जिद के करीब या किसी मजहबी आदमी के पास आती हैं तो दुपट्टा गले से उठा के सर पे डाल लेती हैं, एक अदब है, ये अच्छा काम करती हैं। जब भी मुकद्दस जगह पे जाती हैं दुपट्टा पहले गले में पड़ा होता है फिर वो निकाल के सर पे डाल लेती हैं। देखा है ना, मसलन आप किसी के यहां जाते हैं कुरान जब पढ़ा जा रहा हो तो वो फौरन दुपट्टा सर पे ले लेती हैं, है ना, ये खवातीन देखा हुआ है आपने। अब ये अच्छी तहजीब है, ये जब मजलिस में आते हो आप बरफर्ज अगर बदन का कोई ऐसा नंगा है तो वो ढांप के हो मजलिस के अंदर, चूंकि खानदानी इतरत खानदानी इफ्फत खानदानी इस्मत का जिक्र होना है, यहां पर सैयदा का जिक्र होना है, उनकी औलाद का जिक्र होना है, बीबियों का जिक्र होना है। अगर ना हो, फर्ज करो बीबियों का जिक्र नहीं होना, मर्दों का जिक्र होना है, तो क्या मर्दों इमाम अली का नाम लेते हुए नंगा हो इंसान, इमाम हुसैन का नाम लेते हुए नंगा हो इंसान? ये हजरत मुत्तलिब अब्दुल मुत्तलिब ने यह सुन्नत डाली और दीन ने कबूल की, नंगा होना मर्द औरत के लिए किसी जगह भी जायज नहीं है। सिर्फ एक जगह पर अपना बदन दिखा सकते हैं मियां बीवी एक दूसरे को, बस और नहीं, और किसी जगह इजाजत नहीं। ये हजरत मुत्तलिब की शान थी। इस तरह की शख्सियतों ने बनू हाशिम का वकार